تفیر بلدیات پروگرام جو کہ خیبر پختونخوا کی حکومت سٹارٹ کرنے جا رہی ہے. سفیر بلدیات کا مقصد نیو مرجڈ ایریاز جو ہیں اس میں جا کے یہ جو ہمارے نوجوان ہوں گے ان کو ٹرین کیا جا رہا ہے کہ ان کو بلدیاتی نظام کے فوائد کا پتہ چلے, اور پھر یہ سفیر جو ہوں گے سفیر بلدیات بطور سفیر یہ جا کے ان مرجڈ ایریاز میں مختلف جرگوں میں, اسکولوں میں, کالجز میں, اسپورٹس یوتھ کے ساتھ, بزرگوں کے ساتھ, بچوں کے ساتھ, ان کے ساتھ بیٹھ کے اس کے فوائد بتائیں گے. تو ان شاء اللہ ہم یہاں پہ ٹریننگ کر رہے ہیں, ہم سیکھیں گے اور ان شاء اللہ لوگوں کو بتائیں گے کہ یہ جو لوکل باڈیز ہے یہ ان شاء اللہ انہی تحصیلوں میں, ولیج کونسل میں اور یونین کونسل میں ایک اہم کردار ادا کریں گے ترقی میں. اس ٹریننگ کے بعد ہم اس قابل ہو جائیں گے کہ فاٹا صاحب کا جو فاٹا ہے اس کا جو عوام ہے اس کو ہم اس قدر باشعور بنا سکیں تاکہ وہ جو لوکل گورنمنٹ الیکشن ہے ان میں زیادہ سے زیادہ پارٹیسپیٹ کر سکیں. لوکل گورنمنٹ ایکٹ جو ہمارا نیا ہے جو کہ ٹو ٹیئر سسٹم ہے, یہ پہلی دفعہ مرجڈ ایریاز میں جا رہا ہے جس میں ویلیج کاؤنسل کے لیول پہ پہلی دفعہ مرجڈ ایریاز کے لوگ جو ہیں وہ ووٹ دیں گے اور اپنے ولیج کاؤنسل کے لیول پہ اور تحصیل کے لیول پہ اپنے ممبرز الیکٹ کریں گے.